السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اس وقت ہم حضرت حر کی بارگاہ میں حاضر ہیں جن کی شہادت حضرت امام حسین کے ساتھ کربلا میں ہوئی. سب سے پہلے ہمیں حضرت حر کے روزے کی بھی آپ کو زیارت کرواتی ہیں. یہ گیٹ ہے سامنے, یہ مزار شریف کا ہاتھ ہے, آپ دیکھ رہے ہیں. اب ہم اندر داخل ہو رہے ہیں, یہ سامنے روزہ مبارک ہے. یہ حضرت حر کے روزہ مبارک کی زیارت ہے, آپ کر لیجیے. یہ مزار شریف ہے اندر سے. صدقہ ہمارے ماں باپ کو بخش دے, ہمارے بہن بھائیوں کو بخش دے, حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ساری امت کو بخش دے. یا اللہ حضرت سیدنا حر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس جان ساری کا صدقہ جو امام عالی مقام کے لیے انہوں نے کر کے دکھائی, مولا ہماری نسلوں کو بھی اہل بیت اطہار کی غلامی عطا فرمائے. سبحان اللہ, لوگی کے خاص میں
یا اللہ میرے وطن کی حفاظت امن سکون ترقی خوشحالی عطا آمین دنیا میں جہاں بھی مسلمان ہیں سب کی جان مال عزت آبرو شرم و حیا دین ایمان آل اولاد کی حفاظت آمین ہم سب کو اپنے عقیدے کی مضبوطی عطا آمین ایمان کی سلامتی عطا آمین جن بھائیوں نے بہنوں نے دعاؤں کے لیے سلام کے لیے کہا مولا سب کے سلام سب کی دعائیں قبول آمین کچھ بھائیوں نے اولاد کے لیے بھی کہا مولا سب کی جھولیوں کو مرادوں سے آمین تمام بے اولادوں کو صالح نرینہ اولاد عطا آمین اولاد والوں کی اولادوں کو ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھٹک بنا آمین ہم سب کے رزق حلال میں برکت عطا آمین رب اغفر وارحم فانت خیر الراحمین رب ارحمهما كما ربيااني صغيرا صلى الله تعالى على رسوله خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين لا اله الا الله محمد رسول الله